अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आयशा शब्बीर और आप देख रहे हैं एम न्यूज़ HD। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। न्यूज़ रिपोर्टर मोहम्मद अली की रिपोर्ट के मुताबिक जामिया मस्जिद मोहम्मदी लद्दे शाह शादरा टाउन में हजरत सईदा ताहिरा आबदा जाहिदा राकिया हसनैन करीमैन की वालदा जिगरे गोशा रसूल हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की याद में महफिल पाक का एहतमाम किया गया, जिसमें तिलावत कुरान पाक पीर सैयद अतौल मुस्तफ़ा शाह अतीक ने की और बारगाह रसूल कायनात में नजराने अकीदत के फूल पेश किए गए। नातख्वा हाजी मोहम्मद रियाज, मोहम्मद उस्मान, मोहम्मद बशीर और दीगर नातख्वान हजरात ने अपनी अकीदत का नजराना पेश किया और हजरत अल्लामा हाफिज मोहम्मद इलियास मुस्तफ़ाई ने खताब किया। सईदा कायनात की अजमत और शान को मदलिल अंदाज में बयान की और आखिर में हजरत अल्लामा पीर सैयद अतौल मुस्तफ़ा शाह अतीक सदर मरकजी मिलाद कमेटी शादरा टाउन ने भी खताब किया। शान फातिमातुज़ ज़हरा बयान करते हुए ये पैगाम दिया, हमें आले रसूल पंजतन पाक अहले बैत की मोहब्बत को अपने दिलों में बसाना चाहिए, इसी में हमारी निजात और कामयाबी होगी। प्रोग्राम में एम न्यूज़ HD के न्यूज़ रिपोर्टर मोहम्मद अली और कैमरामैन मोहम्मद बिलाल ने खुसूसी तौर पर शिरकत की। आखिर में दुरूद व सलाम का नजराना पेश किया गया और आने वाले मुअज़्ज़ज़ीन मेहमान गिरामी और रोज़ेदारों की अफ्तारी का भी वसी इंतज़ाम किया गया था। ये प्रोग्राम मरकजी मिलाद कमेटी शादरा टाउन और अहले मोहल्ला की शराकत से किया गया। आखिर में दुआए खैर करते हुए पीर सैयद अतौल मुस्तफ़ा शाह अतीक ने आलम इस्लाम और मुल्क पाकिस्तान की सलामती के लिए दुआए खैर की। फातिमा जिसनो दुआ देवे ओ खास है, दुनिया उसनो आखरी गाजी अब्बास है, गाजी अब्बास है। कटे गए बाजू अलम फेरे भी नहीं छड़िया, कटे गए बाजू अलम फेरे भी नहीं छड़िया। इंज वफा होंदी गाजी जगनू कह गया, इंज वफा होंदी गाजी जगनू कह गया। जो भी आके सैयदा दे दर्द बह गया, खालिका साल के आया बढ़ के ले गया। कोई गुना लगाता था हमको, पास तक ना बिठाता था हमको, पास तक ना बिठाता था हमको, पास तक ना बिठाता था हमको। जब से थामा है दामन तुम्हारा, जब से थामा है दामन तुम्हारा, दुनिया वाले हमारे हुए हैं, या नबी सब करम है तुम्हारा। ये जो आले आले हुए हैं, तेरी कौन से है तेरी कसम, मुस्तफा नैन फातिमा, तेरी आदतें हैं तेरी कसम, मुस्तफा नैन फातिमा, तेरी औरतें हैं तेरी कसम, मुस्तफा
حسن تیرا پہلا لاڈلا دوسرا حسین فاطمہ نبی دے دل دا چین فاطمہ ملکائے کونین فاطمہ نبی دے دل دا چین فاطمہ اپنے بیت سے پیار کرنا ان سے محبت رکھنا یہ خدا کا حکم ہے اور اس سے منہ موڑنے والا خدا کے حکم کا نافرمان ہے قرآن سنت و جماعت کے عقیدہ پر قائم رہنے والوں تمہیں مبارک ہو تم اہل بیت کے بھی غلام ہو تم حضور کے صحابہ کے بھی غلام ہو تمہیں یہ دونوں شرف حاصل ہیں کہ تم حضور کے غلاموں سے بھی محبت کرنے والے ہو حضور کے گھر والوں سے بھی محبت کرنے والے ہو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجت الوداع کے موقع پر ارشاد فرمایا کیا ایمان والو میں تمہارے درمیان دو بھاری چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں جب تک ان کو تھام کے رکھو گے کبھی گمراہ نہیں ہوگے ایک میرا قرآن اور دوسرے میرے اہل بیت ان کو تھام کے رکھو گمراہ ہونے سے بچ جاؤ گے حضرت فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کی شان یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ فاطمہ تجھے مبارک ہو رب تعالیٰ نے جنتی عورتوں کی سرداری کے لیے تجھے چن لیا حضرت فاطمہ الزہرا وہ ہستی ہیں جن کے لال جنت کے جوانوں کے سردار ہیں حضرت فاطمہ الزہرا کی شان یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا جب روز قیامت ہوگا انبیاء اپنی اپنی امتوں کے ساتھ پل صراط سے گزر کر جنت کو روانہ ہو رہے ہوں گے یہ منظر ہوگا کہ ایک آواز لگائی جائے گی فرشتہ آواز لگائے گا کہ جنت کو جانے والوں راستہ چھوڑ دو سیدہ فاطمہ کی سواری جا رہی ہے سیدہ کی سواری کے لیے راستہ چھوڑنے کا پروٹوکول کا اہتمام رب کرے گا حضرت خاتون جنت سلام اللہ علیہا کی شان یہ ہے کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے فاطمہ کو ناراض کیا اس نے مجھے ناراض کیا جس نے فاطمہ کو راضی کیا اس نے مجھے راضی کیا اور فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ وہ ہستی پاک ہے کہ نبی کریم علیہ السلام آپ نے فرمایا میری امت میں سے سب سے بہترین جو خاتون ہے عورت ہے وہ میری بیٹی فاطمہ الزہرا ہے اس امت میں بہترین عورت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ذات پاک ہے اور نبی کریم علیہ السلام آج کل ہر بندہ چاہتا ہے کہ اللہ میرے اوپر راضی ہو جائے خالق کائنات میرے اوپر راضی ہو جائے تو نبی کریم علیہ السلام آپ نے فرمایا جو بندہ یہ چاہتا ہے نا کہ میرے اوپر اللہ راضی ہو جائے وہ فاطمہ الزہرا کو راضی کر لے فاطمہ کو راضی کر لے کیوں اس لیے کہ رسول کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس کے اوپر فاطمہ راضی ہو گئی اس کے اوپر میں راضی ہوا جس کے اوپر میں راضی ہوا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ راضی ہوا تو جب اللہ راضی ہوا تو سب کچھ راضی ہو گیا اور اس کا بیٹا پار ہو جائے گا تو لہذا خاتون جنت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ثقافت بھی بہت مشہور ہے یہ نشانہ اظہارہ ہے اور یہ ثقافت کا ایک منبع ہے خاتون جنت سلام اللہ علیہا آپ کی یہ عادت مبارکہ تھی جب بھی کوئی سائل آپ کے دروازے پر آیا وہ کبھی خالی دامن نہیں گیا وہ کبھی بھی خالی نہیں گیا آپ نے اس کو کچھ نہ کچھ عطا کر کے بھیجا جب بازو پگھلتی نہ دنیا کا چاند آیا قلمت میں جنت سے
वसल्लल्लाहु ताला अला रसूलिही खैरि खल्किही मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहें एम न्यूज़ HD।